إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. قابل احترام مار بہنوں، قرآن کریم کی اس عظیم شان سورت کی تفسیر آیت نمبر 7 اور 8 کی تفسیر ہم دیکھ رہے ہیں، جس میں اللہ رب العالمین نے ایک انسان کے ایمان کے کمال کے اوصاف بیان کیے کہ ایک انسان کا ایمان اگر کامل ہو تو اس ایمان میں کیا صفات اور کیا اوصاف ہوتے ہیں اور کس طرح سے وہ ایمان اس کی زندگی میں تبدیلی لاتا ہے، ان آیات میں اس بات کو بیان کیا ہے. اللہ تعالی نے فرمایا ولكن الله حبب اليكم الايمان، شروع اللہ نے کیا واعلموا ان فيكم رسول الله، جان لو کہ تمہارے درمیان اللہ کا رسول موجود ہے. لو يطيعكم في كثير من الامر لعنتم، اگر تمہاری بہت ساری باتیں یہ رسول ماننے لگے تو خود تمہارے لیے مشقت پیدا ہو جائے گی. ولكن الله حبب اليكم الايمان، لیکن اللہ تعالی ہے جس نے ایمان کو تمہارے نزدیک محبوب بنا دیا. وزینہ فی قلوبکم، اور تمہارے قلوب میں اس کو مزین کر دیا، یا تمہارے دلوں میں، تمہاری نگاہوں میں ایمان کو خوشنما خوبصورت بنا دیا. وکرہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان، اور کفر اور فسوق اور عصیان کو تمہارے نزدیک ناپسندیدہ بنا دیا. اولئک ہم الراشدون، یہی لوگ الراشدون ہیں. فضلا من اللہ ونعمہ، یہ اللہ کی طرف سے فضل ہے اور اس کی نعمت ہے. واللہ علیم الحکیم، اللہ تعالی علم والا حکمت والا ہے. ان آیات میں اللہ رب العالمین نے دوسرے حصے میں کامل ایمان والوں کے اوصاف بیان کیے. اللہ تعالی نے فرمایا ولکن اللہ حبب الیکم الایمان، اللہ تعالی نے ایمان کی محبت تمہارے دلوں میں پیدا کر دی اور اس کو تمہارے لیے مزین کر دیا. اور اسی طرح سے کفر اور فسوق اور عصیان کو تمہارے نزدیک مکروہ ناپسندیدہ بنا دیا. مکروہ کے معنی عربی زبان میں ناپسندیدہ کے ہوتے ہیں. یہ ناپسندیدہ معمولی بھی ہو سکتا ہے اور سخت بھی ہو سکتا ہے. ایک چیز انسان کو پسند نہیں ہے، وہ چھوٹی موٹی چیز بھی ہو سکتی جو اس کو پسند نہیں، لیکن کبھی وہ ناپسندیدگی سخت بھی ہو سکتی ہے. جیسے ایک انسان کو کھانے میں کوئی چیز پسند نہیں ہے، اتنی بڑی بات نہیں، لیکن اس کو کفر پسند نہیں ہے،
تو دونوں بھی ناپسند ہیں لیکن دونوں کی ناپسندیدگی میں فرق ہے. لہذا قرآن کریم میں بعض بڑی سخت چیزوں کے لیے بھی یہ لفظ آیا ہے. بعد کے دور میں فقہ کے اصولوں میں جب گفتگو ہوتی ہے تو لفظ آتا ہے مکروہ. مکروہ کے معنی ناپسندیدہ کے ہوتے ہیں، جس کو انسان پسند نہیں کرتا ہے. لیکن جب فقہی اعتبار سے مکروہ کہا جاتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ شریعت میں، دین میں یہ چیز ناپسندیدہ ہے. اور عموماً فقہا جو شرعی احکام پر گفتگو کرتے ہیں، ان کے نزدیک مکروہ ایسی چیز ہوتی ہے جو حرام نہیں لیکن جس کا چھوڑنا بہتر ہے. جو حرام نہیں لیکن اس کا چھوڑنا بہتر ہے. لیکن پچھلے علماء جب مکروہ کا لفظ استعمال کرتے تھے اس سے عموماً حرام مراد ہوتا تھا. لہذا اس فرق کو یاد رکھیں کہ متقدمین اور متاخرین میں بعض اوقات اصطلاحات کا فرق ہو جاتا ہے. پچھلے لوگ جب ناپسندیدہ یا مکروہ کہتے تھے تو ان کی مراد عموماً، زیادہ تر ان کی مراد ہوتی تھی یہ سخت ناپسند ہے. لیکن بعد میں جب فقہ کی اصطلاحات بعد میں بنائی گئی تو عام طور سے فقہا جب مکروہ کہتے ہیں تو یہ حرام سے کم تر کے لیے استعمال ہوتا ہے، ایسی چیز جس کو چھوڑنا چاہیے لیکن وہ حرام نہیں ہے. ایسی چیز جس کو چھوڑنا چاہیے لیکن وہ حرام نہیں ہے. اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا، جب ہم اصول فقہ دیکھیں گے تب جا کے انشاءاللہ یہ ساری اصطلاحات ہم دیکھیں گے کہ مستحب اور فرض میں یا اسی طرح سے مکروہ اور حرام میں کیا فرق ہے. وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ، کہ اس نے کفر کو اور فسوق کو اور عصیان کو تمہارے نزدیک ناپسندیدہ بنا دیا ہے. اس سلسلے میں صدیق حسن خان القنوجی کہتے ہیں وَفِي هَذِهِ الْآيَةِ لَطِيفَةٌ، اس آیت میں ایک بہت ہی لطیف بات، بہت باریک بات اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہے اور ایک علمی بات یہاں پر موجود ہے. وَهُوَ أَنَّ اللَّهَ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى ذَكَرَ هَذِهِ ثَلَاثَةَ أَشْيَاء فِي مُقَابَلَةِ الْإِيمَانِ الْكَامِلِ، کہ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے یہ تین چیزیں، ذَكَرَ هَذِهِ ثَلَاثَةَ أَشْيَاء، یہ تین چیزیں اللہ تعالیٰ نے ایمان کامل کے مقابلے میں بیان کی ہے. وَهُوَ مَجْتَمَعَ فِيهِ ثَلَاثَةَ أُمُور، کہ جس کے اندر تین چیزیں جمع ہیں. کیا ہیں؟ اقرارٌ باللسان وتصدیقٌ بالجنان وعمل بالارکان. پچھلے درس میں ہم دیکھ چکے تھے کہ زبان کا اقرار اور اسی طرح سے جسم سے کیا جانے والا عمل اور اسی طرح سے دل کی تصدیق اور یقین، ان تینوں چیزوں کے مجموعے کا نام ایمان ہے. تو یہ جو تین چیزیں ہیں، تصدیق یا یقین یا اقرار دل کا اور زبان کا اور عمل، یہ تینوں چیزیں مل کر ایمان بنتا ہے. اور ان تین چیزوں کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ نے تین چیزیں بیان کی ہیں. کہہ رہے ہیں یہاں پر ایک بہت مطیب بات ہے، وہ یہ کہ ایمان تین چیزوں کے مجموعے کا نام ہے. ایک دل سے اقرار، دوسرے زبان سے اقرار، اور تیسرے بدن سے عمل. یہ تین چیزیں جمع ہو کر ایمان بنتا ہے. اور اس کے بالمقابل کہا ہے وَكَرَاهَةُ الْكُفْرِ فِي مُقَابَلَةِ مَحَبَّةِ الْإِيمَانِ، ایمان کی محبت کے مقابلے میں کفر کی کراہت ہے. یہ دونوں اپوزٹس ہیں. واقعی مومن کون ہے؟ سمجھیں آیات کو، بعض اوقات ایک آیت کی تفسیر بہت طویل ہو جاتی ہے اس لیے کہ اس میں مواد زیادہ ہے. ساری آیتیں ایک ہی محدود وقت میں اس کی تفسیر ہوئی ناداری. کوئی آیت ایسی ہوگی جس کے اندر بہت ساری باتیں ہوں گی اور اس میں زیادہ چیزیں ہم کو دیکھنی پڑیں گی، انہی میں سے یہ آیتیں ہیں. اور اس سورت کی بہت ساری آیتیں ایسی ہیں. کراہت کفر، کفر کو پسند نہیں کرنا، یہ محبت ایمان کے بالمقابل ہے. تو کمال ایمان یہ ہے کہ ایک طرف تو انسان کو ایمان سے محبت ہو
وہ ایمان کو اپنی زندگی میں سب سے قیمتی جانتا ہے اور اس سے محبت اس کو محبت پسند سے اوپر کا مرتبہ ہے. اور دوسرا یہ کہ جہاں ایمان سے محبت ہے وہیں اس کو کفر سے نفرت بھی ہو. تو ایمان کے دونوں پہلو ہیں. کمال ایمان یہ ہے کہ انسان خیر کو پسند کرے اور شر کو ناپسند کرے. ایمان سے محبت ہو اور کفر سے اس کو نفرت ہو. وتزیینه فی القلوب هو التصدیق بالجنان. کہتے ہیں کہ دلوں میں ایمان کو مزین کرنا اور جس کی جو حقیقت میں دل سے تصدیق ہے. کہتے ہیں یعنی یہ تین چیزیں ہیں یہاں پر دیکھیے, محبت ایمان اور دلوں میں ایمان کو مزین کرنا, یہ دونوں چیزیں دراصل یہی تصدیق بالجنان ہے. یعنی دل میں ایمان کی تصدیق اور یقین, جو باتیں اللہ اور اس کے رسول نے بیان کی ہیں ان پر یقین کرنا. تو یہ کیا ہے؟ محبت ایمان اور دل میں ایمان کا مزین ہونا, یہ پہلی چیز ہوئی. والفسوق هو الكذب في مقابلة الاقرار باللسان. فسوق کیا ہے؟ عربی زبان میں آپ جانتے ہیں فسق کے معنی خروج کے ہوتے ہیں. ایک انسان اللہ تعالی کی صراط مستقیم سے خروج کرے, اللہ تعالی نے جس ایمان کا حکم دیا ہے اس سے باہر نکل جائے, جو کہ کفر ہے. اسی لیے ابلیس کے بارے میں اللہ تعالی نے فرمایا فسق عن امر ربه. ابلیس اپنے رب کے حکم سے نکل بھاگا. تو آپ جانتے ہیں کہ ابلیس کا خروج یا فسق یہ کفر تھا. تو کبھی فسق کفر ہوتا ہے اور کبھی فسق اللہ تعالی کی فرما برداری سے نکلنا ہوتا ہے جو کہ گناہ ہے, اور کبھی فسق زبان سے کیا جانے والا گناہ بھی ہوتا ہے. آپ جانتے ہیں حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سباب المسلم فسوق, مسلمان کو گالی دینا یہ کیا ہے؟ فسوق. سباب المسلم فسوق وقتاله کفر, وقتاله کفر اور اس سے قتال کرنا یہ کفر ہے. اس پر ہم آگے آئیں گے کیونکہ اگلی آیات میں آنے والا, آج ہم کو آیت نمبر 9-10 بھی شروع کرنا ہے انشاءاللہ. سباب المسلم فسوق, مسلمان کو گالی دینا یہ کیا ہے؟ فسق ہے. تو زبان سے جو عمل کیا جاتا ہے چاہے وہ جھوٹ بولنا ہو, شہادت زور جھوٹی گواہی یا جھوٹ یا اسی طرح سے گالی, تو اس کے لیے بھی فسق کا لفظ استعمال ہوتا ہے کہ ایک انسان گالی دے یہ بھی فسق ہے. تو کہتے ہیں کہ والفسوق هو الكذب, فسوق جھوٹ ہے. فی مقابلۃ الاقرار باللسان, زبان سے اقرار کے بالمقابل کس کو استعمال کیا گیا؟ فسوق کو. والعصیان اور نافرمانی, فی مقابلۃ العمل بالارکان, یہ جسم سے کیے جانے والے اعمال کے بالمقابل ہے. تو آپ دیکھیں گے یہاں پر تصدیق اور اسی طرح سے اقرار باللسان اور تیسرے عمل, ان کے مقابلے میں دوسری چیزیں بیان کی گئی ہیں. یہاں پر کفر ہے, یہاں پر فسوق ہے, اور یہاں پر عصیان ہے. تو یہ عمل کے مقابلے میں عصیان آیا, زبان والے عمل کے مقابلے میں فسوق آیا, اور تصدیق کے مقابلے میں کفر آیا. تو اللہ تعالیٰ نے ایمان کے مقابلے میں ان تین چیزوں کو بیان کیا ہے, اور یہ تینوں چیزیں ایمان کو یا تو یہ تو برباد کر دیتی جیسے کفر, یا پھر ایمان میں نقص پیدا کر دیتی ہیں جیسے فسوق اور عصیان ہے. تو یہ بات علماء نے کہی ہے, فتح البیان میں القنوجی نے بات کہی ہے. شیخ محمد بن صالح بن عثیمین کہتے ہیں وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ, اللہ تعالیٰ نے کفر فسوق
اور عصیان کو تمہارے نزدیک ناپسندیدہ بنا دیا۔ کہتے ہیں کر رہا الیکم الکفر الذی ہوا فی مقابل الایمان، فی مقابل الایمان، کہ کفر تمہارے نزدیک ناپسندیدہ بنا دیا جو کہ ایمان کے مقابلے میں۔ اب یہ بات، ایک اور بات یہاں پر شیخ عثیمین نے کہی ہے، اس پہ غور کریں کہ ایمان کے مقابلے میں کفر کو ذکر کیا، لیکن ایمان میں مراتب ہیں۔ والفسوق الذي هو في مقابل الاستقام، ایمان میں استقامت بھی مراد ہے۔ ایک صحابی آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، کہا کہ مجھ کو نصیحت کیجئے، اور ایسی نصیحت کیجئے کہ آپ کے بعد کسی اور سے مجھ کو پوچھنا نہ پڑے۔ آپ نے فرمایا، دیکھیے کتنا چھوٹا جملہ ہے، قل آمنت باللہ فاستقم، قل آمنت باللہ، کہ میں اللہ پر ایمان لایا، فاستقم، پھر اس ایمان پر استقامت اختیار کر۔ استقامت کس کو کہتے ہیں؟ سیدھا جانا، ٹیڑھے پن کو چھوڑ کر سیدھے راستے کو اپنانا۔ ٹیڑھا پن دو چیزیں ہیں، یاد رکھیں اس بات کو۔ استقامت کا مطلب کیا ہے؟ ہم کیا کہتے ہیں؟ اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہم کو سیدھے راستے پر چلا۔ لیکن اس سیدھے راستے کے ساتھ جڑے ہوئے کئی شیطان کے راستے ہیں جو ٹیڑھے راستے ہیں۔ یہ ٹیڑھے راستے یا تو تقصیر کی طرف لے جاتے ہیں یا تو یہ غلو کی طرف لے جاتے ہیں۔ تقصیر کیا ہے؟ کوتاہی کرنا، جتنا کرنا چاہیے اس سے کم کرنا، جتنا مطلوب ہے اس میں کمی کرنا۔ اور غلو کیا ہے؟ جتنا کرنا چاہیے اس سے زیادہ کر دینا، جتنا کرنا چاہیے، جتنی نبی کی عزت کرنا چاہیے اس سے زیادہ کر کے اللہ کے برابر بنا دیا۔ والدین کی فرما برداری کرنا چاہیے، اچھی بات ہے، لیکن ایسی فرما برداری کی کہ گناہوں میں کی۔ تو تقصیر یہ ہے کہ کرنے کا کام آدمی نہ کرے، اور غلو یہ ہے کہ جو واقعی کرنے کا کام ہے اس کو حد سے زیادہ کرے۔ تو استقامت ان دونوں کے درمیان ہے کہ ایک انسان سیدھا جائے، نہ کمی کرے نہ زیادتی دین میں۔ تو کہتے ہیں کہ والفسوق، جو کہ خروج ہے، شریعت کی حدوں سے باہر نکل جانا، الذي هو في مقابل الاستقامة، استقامت کے خلاف فسوق ہے، کیونکہ ایمان پر استقامت بھی ضروری ہے۔ والعصيان الذي هو في مقابل الإذعان، إذعان کے معنی کیا ہے؟ تابع ہو جانا، ایک انسان میں جھکاؤ پیدا ہو جائے، اللہ کے حکم کے آگے آدمی جھک جائے، اپنے آپ کو تابع کر دے اللہ تعالیٰ کے حکم کے، فرما برداری کا جذبہ اس کے اندر۔ تو دیکھیے فرما برداری میں دو چیزیں ہیں، ایک سیدھے جانا ٹیڑھے نہیں، اور دوسرے یہ ہے کہ اس پر چلتے رہنا، رکنا نہیں، فرما برداری کرتے رہنا۔ یہ دونوں چیزیں مراد ہیں، ایک تو یہ کہ آدمی سیدھے راستے پر چلے، دوسرا یہ کہ سیدھا راستہ ملنے کے بعد اس پر بیٹھ نہ جائے بلکہ چلتا رہے، اس پر جمع رہے، چلتا آگے بڑھتا جائے، فرما برداری کرتا رہے۔ تو ایمان کی یہ دونوں پہلو ہیں، ایک استقامت اور دوسرا ادعان۔ تو کفر کے بالمقابل اصل ایمان ہے، فسوق کے مقابلے میں استقامت ہے، اور عصیان یہ کس کے مقابلے بیان ہوئی ہے؟ ادعان، فرما برداری۔ عصیان کا مطلب ہے نافرمانی، لا يعصون اللہ ما امرهم، امر کے بالمقابل وہ ہے، امر کے بالمقابل عصیان ہے۔ کہتے ہیں کہ وَهَذَا تَدَرُّجٌ مِنَ الْأَعْلَى إِلَى مَا دُونَ، یہ تدرج ہے، سٹیپ بائی سٹیپ بیان کیا گیا ہے، اعلیٰ سے ادنا کی طرف۔ ایمان کی محبت اور ایمان کا دلوں میں مزین ہونا، پھر اس کے بعد اس سے نیچے کیا ہے؟ ایمان کے بالمقابل کفر، پھر اس سے کم، پھر اس سے کم۔ تو اس طرح سے کفر سب سے زیادہ شدید ہے، اس سے کم فسوق ہے، اس سے کم عصیان ہے۔ کہتے ہیں بل کفر اعظم من الفسق، کفر فسق سے زیادہ سنگین اور بڑا ہے۔ والفسق اعظم من العصیان،
اور فسق اسیان سے بڑھا ہوا ہے. اور کہتے ہیں فالکفر هو الخروج من الاسلام بالکلیہ, کفر یہ ہے کہ آدمی پوری طرح اسلام ہی سے باہر نکل جائے. وَأَمَّا الْفِسْقُ فَهُوَ دُونَ الْكُفْرِ لَكِنَّهُ فِعْلُ كَبِيرٌ, اور فسق یہ کفر سے نیچے ہے, کم تر ہے, لیکن وہ کبیرہ ہے, گناہ. والعصیان هو الصغائر التي تكفر بالاعمال الصالحه, اور عصیان وہ چھوٹے گناہ ہیں. یہ بھی بعض مفسرین نے کہا ہے کہ عصیان سے مراد چھوٹے گناہ ہیں جن کو نیک اعمال ان کا کفارہ کر دیتے ہیں. آپ جانتے ہیں حدیث میں آیا ہے جیسے آدمی وضو کرتا ہے تو اس وضو کے ہر قطرے کے ساتھ اس کے گناہ جھڑ جاتے ہیں, تو یہ بھی تو کوئی گناہ ہے. تو علماء نے کہا ہے کہ عصیان وہ گناہ ہیں جن کا کفارہ نیکیوں سے ہو جاتا ہے. تو یہاں پر یہ بھی بات علماء نے بیان کی ہے کہ فسوق استقامت کے بالمقابل ہے, اور عصیان یہ انسان کی تابعداری کے بالمقابل ہے, اور فسق سے مراد کبائر ہیں اور عصیان سے مراد صغائر ہیں. اس اعتبار سے دیکھیے گناہ ایک تو ہوا کفر, دوسرے کبائر, اور تیسرے صغائر. بڑے گناہ, چھوٹے گناہ, یہ بڑے گناہ ہیں, یہ چھوٹے گناہ ہیں. تو اس طرح سے تینوں جو ہیں, تینوں چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کے دلوں میں مبغوض اور مکروہ بنا دیا. ایمان والے ان کو پسند نہیں کرتے. اس سے ایک بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ ایمان کا کمال یہ ہے کہ انسان خیر کو پسند کرنے والا ہو اور برائیوں کی نفرت اس کے دل میں ہو. اگر برائیوں کی نفرت اس کے دل میں نہیں ہے, جس درجے کی نفرت میں کمی ہے اسی درجے کی ایمان میں کمی ہوگی. اگر برائیاں ہمارے سامنے ہو رہی ہیں اور دل میں اس پر کوئی افسوس نہیں ہے, کوئی ہماری زندگی میں برائیاں ہیں اور ہم کو افسوس اس پر نہیں ہے, تو ایمان کی کمی کی علامت ہے. اگر ہمارے باہر معاشرے میں برائیاں ہو رہی ہیں, ہم ان کو دیکھ رہے ہیں لیکن ہمارے دل میں احساس اس کا نہیں ہے, تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے ایمان میں کمی ہے. حدیث میں آیا کہ تم میں سے کوئی برائی دیکھے, من رآ منکم منکرًا فلیغیرہ بیدہ, تم میں سے کوئی کسی برائی کو دیکھے اس کو ہاتھ سے روکے, فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِ, اگر ہاتھ سے روکنے کی طاقت نہ ہو زبان سے روکے, فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ, اور اگر زبان سے بھی روکنے کی صلاحیت, استطاعت اور قدرت نہ ہو دل سے اس کو روکے, یعنی اپنے دل میں اس کو جگہ نہ دے, اپنے دل سے اس کی مخالفت کرے, اپنے دل کے حالات کو بدلے, اس کی پسند دل میں آنے نہ دے, دل میں اس کی مخالفت کرے. اور آپ نے فرمایا وَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ, اور یہ ایمان کا کمزور درجہ ہے, سب سے کمزور درجہ ہے. اگر یہ بھی دل سے ختم ہو جائے, دل میں گناہ کی مخالفت ہی نہ ہو بلکہ اس کی چاہت ہو اور اس کو پسند کرتا ہوں, کیا برا ہے؟ کیا برا ہے؟ میوزک میں کیا برا ہے؟ حرام چیزوں میں کیا برا ہے؟ بے پردگی میں کیا برا ہے؟ اگر ایک برائی, اس کی برائی دل سے نکل جائے اور انسان کے نزدیک وہ برا نہ رہے, تو اس کے بعد ایمان بگڑنا شروع ہو جاتا ہے, بلکہ بعض اوقات ضائع بھی ہو جاتا ہے. لہذا معلوم ہی ہوا کہ دل میں برائیوں کی مخالفت ہونا یہ ایمان کا کمال ہے. جس درجے کی دل میں ناپسندیدگی ہوگی اتنا ہی کامل ایمان ہوگا. آئیے ایک حدیث دیکھتے ہیں جس سے بات مزید سمجھ میں آئے گی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ثلاث من کن فی, تین چیزیں ہیں, جس کسی انسان میں تین چیزیں ہوں وجد بہن حلاوت الایمان, ان تین چیزوں کے ذریعے اسے ایمان کی حلاوت, حلو کے معنی عربی زبان میں میٹھے کے ہوتے ہیں, اس کو ایمان کی مٹھاس محسوس ہوگی, ایمان کی لذت محسوس ہوگی. کھانا پینا ہم کھاتے ہیں, اس کی لذت زبان پہ محسوس ہوتی ہے,
لیکن ایمان کی لذت دل میں محسوس ہوتی ہے، ایمان کی لذت کی محسوس کرنے کی جگہ دل ہے۔ تین چیزیں ہیں جس کسی میں پائی جاتی ہوں، وہ ان کی وجہ سے وجد بہین، ان تین چیزوں کی بنیاد پر اسے ایمان کی حلاوت محسوس ہوگی۔ کیا ہے وہ تین چیزیں، آئیے دیکھتے ہیں۔ نمبر ایک، من کان اللہ ورسولہ احب الیہ مما سواہما، جس کے نزدیک اللہ اور اس کے رسول ان کے علاوہ تمام سے زیادہ محبوب، ماں باپ، بھائی بہن، رشتہ دار، جائیداد، عہدہ، عزت، زیورات، اپنی تعریف، شہرت، تمام چیزیں، جو بھی انسان چاہتا ہے مقام دنیا میں، چاہے وہ مال کے اعتبار سے ہو یا کسی اور اعتبار سے، ان تمام چیزوں سے زیادہ اور تمام لوگوں سے زیادہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت اس کے دل میں آ، پہلی چیز۔ ولكن الله حبب اليكم الايمان وان يحب المرء لا يحبه الا لله، اور اگر کسی سے محبت کرے بھی تو وہ اللہ کے لیے محبت کرے، کسی سے محبت کرے اس لیے نہیں کہ ہاں ان کے گھر میں رشتہ جوڑنا ہے، اس لیے نہیں کہ ان سے کوئی دنیاوی فائدہ ہے، اس لیے نہیں کہ ہمارا کوئی کام کریں گے یا کیا ہے۔ وَأَن يُحِبَّ الْمَرْءَ لَا يُحِبُّهُ إِلَّا لِلَّهِ، کہ اس کی محبت اخلاص کے رنگ میں رنگی ہو، اس کی محبت میں اخلاص ہو، وہ اللہ کی خاطر محبت کرے۔ کھلا مسلمان ہے، میرا اس کا کوئی تعلق نہیں، لیکن ہاں یہ مسلمان ہے لہذا اس سے محبت رکھنا چاہیے، اسلام کی بنیاد پر، اللہ کی بنیاد پر، اللہ کی خاطر اس سے محبت کی جائے، اللہ کی خاطر اس سے محبت کی جائے۔ فلاں پسند نہیں لیکن اللہ کے لیے اس سے محبت کرے۔ وَأَن يَكْرَهَ أَن يَعُودَ فِي الْكُفْرِ بَعْدَ أَن أَنْقَذَهُ اللَّهُ مِنْهُ كَمَا يَكْرَهُ أَن يُقْذَفَ فِي النَّارِ، اور کفر میں واپس لوٹنا جبکہ اللہ تعالیٰ نے اس کفر سے اس کو بچا لیا ہے، اس کو اتنا زیادہ ناپسندیدہ ہو۔ کر رہا الیکم الکفر والفسوق والعصیان، دیکھیں احادیث کس طرح سے تفسیر کرتی ہیں قرآن کی، کہ محبت پہلے بیان کی گئی اور نفرت اس کے بعد بیان کی گئی، کہ اسے کفر میں واپس لوٹنا اتنا زیادہ ناپسندیدہ ہو، وہ اتنا سخت ناپسند کرتا ہو، کما یکرہ ان یقذف فی النار، جیسے وہ آگ میں ڈالے جانے کو پسند نہیں کرتا ہے، ناپسند کرتا ہے۔ کوئی آدمی پسند کرتا ہے کہ اس کو آگ میں ڈالا جائے؟ نہیں۔ اگر کوئی گھسیٹ کے ڈالنے کی کوشش کریں گے کیا کرے گا؟ پوری طاقت لگا دے گا۔ اسی طرح سے کفر میں لوٹنا اتنا سخت ناپسندیدہ ہو کہ لوگ گھسیٹیں اس کو کفر کی طرف، لیکن پھر بھی وہ نہیں جائے۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ تین چیزیں ایسی ہیں کہ اس کی بنیاد پر انسان کو حلاوت ایمان نصیب ہوگی۔ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بعض اوقات انسان کو ایمان کی حلاوت محسوس نہیں ہوتی ہے، کیوں؟ اس لیے کہ اس کا دل بیمار ہوتا ہے۔ جب آدمی کا دل بیمار ہو اس کو یہ لذت محسوس نہیں ہوتی ہے۔ جیسے ایک دنیا میں جسمانی اعتبار سے انسان بیمار ہو اور اس کو کوئی لذت والا کھانا دیا جائے، وہ کہتا ہے کڑوا لگتا کھانا، کھانا کیسا ہے؟ کڑوا ہے۔ کھانا کڑوا نہیں ہے، تیری بیماری کی وجہ سے تیری زبان میں لذت محسوس کرنے کی صلاحیت کمزور ہو گئی ہے۔ ایک اچھی چیز جو لذیذ تھی، باقی سب انجوائے کر رہے ہیں، لیکن یہ بیمار ہے تو اس کو کھانا کیسا لگ رہا ہے؟ کڑوا۔ کیوں؟ عیب کھانے میں نہیں ہے، عیب تیرے اندر ہے۔ تو بعض اوقات آدمی کو ایمان کی حلاوت محسوس نہیں ہوتی ہے، کیوں؟ اس لیے نہیں کہ ایمان کا ذائقہ نہیں، وجہ اس کی کیا ہے؟ تیرا دل بیمار ہے۔
خواہشات کی وجہ سے، گناہوں کی کثرت کی وجہ سے دل بیمار ہو جاتا ہے اور آدمی کا دل اس لذت کو محسوس نہیں کرتا ہے جو ایمان کی لذت ہے۔ لہذا یہ ایمان کا کمال ہے کہ ایک انسان کو ایمان کی لذت اپنے دل میں محسوس ہو اور کفر سے نفرت ہو، دونوں چیزیں ضروری ہیں، خیر سے محبت اور شر سے نفرت۔ اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کے الفاظ مسلم کے ہیں۔ ایک اور حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من سرت ہو حسنت ہو وساعت ہو سیعت ہو فہو مؤمن کامل الایمان، یعنی وہ مومن ہے کا مطلب کامل الایمان ہے۔ امام الطبرانی نے اس کو روایت کیا، کیا مطلب ہے؟ من سرت ہو حسنت ہو، جس کی نیکی سے اسے خوشی ہو، وساعت ہو سیعت ہو، اور اس سے گناہ ہو جائے تو اسے بہت برا لگے، اسے دکھ ہو، فہو مؤمن، تو مومن ہے، یعنی کامل الایمان ہے۔ یعنی ایک انسان نیکیاں کرے تو نیکی سے اس کو خوشی ہو۔ اب دیکھیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو، ذهب الظما وبتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله، پیاس چلی گئی، رگیں تر ہو گئی اور اجر پکا ہو گیا انشاءاللہ۔ یعنی ایک نیکی مکمل ہو گئی، انسان کے دل میں خوشی ہو، الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے نماز کی توفیق دی، الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پڑھنے کی توفیق دی، ذکر کی توفیق دی، علم حاصل کرنے کی توفیق دی، فلاں نیکی کی توفیق دی، لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کی توفیق دی، صبر کی توفیق دی، اخلاص کی توفیق دی، میں نے چھپ کے نیکی کی، کسی نے نہیں دیکھا اس کو۔ ایک انسان نیکی کر کے خوش ہو، اللہ کا شکر گزار ہو، یہ کیا ہے؟ اس بات کی علامت ہے کہ وہ مومن ہے۔ اور اس سے کوئی برائی ہو جائے تو پتھر کی طرح بے حس نہ ہو، ایسا نہ ہو کہ کیا بڑی بات ہے، بلکہ گناہ سے اس کو دکھ ہو، گناہ سے اس کو دکھ ہو۔ دیکھیے انسان ہے، انسان سے گناہ غلطیاں ہوتی ہیں، غلطی ہونا بلا شبہ بری بات ہے، گناہ ہونا بری بات ہے، لیکن گناہ ہونے کے بعد احساس نہ ہونا یہ اس سے بری بات ہے۔ گناہ کا احساس ختم ہو جانا یہ بہت سخت بات ہے، کیوں؟ اس لیے کہ گناہ کا احساس توبہ کی طرف لے جاتا ہے، اور اگر یہ احساس بھی نہ ہو تو انسان بے حیائی کے ساتھ گناہ کا سلسلہ جاری کر دیتا ہے، اور ایک سے زیادہ، دو اور کم تر سے اعلیٰ بدترین گناہ کی طرف چلا جاتا ہے، ادنا سے ادنا گناہ کرنے لگ جاتا ہے، گھٹیا سے گھٹیا گناہ کرتا ہے، اور اس کے اندر احساس نہیں ہوتا ہے، توبہ نہیں کرتا ہے۔ لہذا گناہ کے بعد شرمندگی، وساعت ہو سیعت ہو، گناہ سے اس کو دکھ ہو، تو ایسا آدمی کیا ہے؟ یہ بھی آدمی مومن ہے۔ بعض صحابہ کو آپ دیکھیے، صحابیہ کا واقعہ ہے جس سے پہلے میں نے ذکر کیا تھا، پاک کیجئے، زنا ہو گیا لیکن پاک کیجئے۔ بعض اوقات انسان گناہ کرتا ہے اور اس گناہ کی توبہ اتنی اچھی ہوتی ہے کہ جتنی گناہ سے پیچھے ہو گیا تھا اس توبہ سے اس سے بھی زیادہ آگے ہو جاتا ہے جتنا پہلے تھا۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ انسان سے گناہ ہو گیا، اس کا مقام پیچھے چلا گیا، لیکن اس کے بعد وہ ایسی توبہ کرتا ہے اور اتنی اصلاح اپنی کر لیتا ہے کہ جتنا گناہ سے پہلے وہ دیندار تھا، توبہ کے بعد اس سے زیادہ دیندار ہو جاتا ہے۔ یہ بہت بڑی بات ہے۔ تو اس حدیث سے بھی بات معلوم ہوتی ہے کہ ایمان کی علامت یہ ہے کہ نیکیوں سے خوشی ہو اور برائیوں سے دکھ ہو، برا لگے، یہ احساس زندہ ہونا یہ حیات ایمان کی علامت ہے، یہ حیات قلب کی علامت ہے، دل زندہ ہے۔ ایک مردہ پڑا ہوا ہے، اس کو خوشخبری دی جائے خوش ہوتا، اس کو کوئی بری خبر سنائی جائے غمگین ہوتا؟ نہیں، چلا گیا وہ جسم پڑا ہوا ہے، مردہ ہے، نہ اس کو خیر کی کوئی رغبت ہے، نہ شر سے کوئی اس کو ڈر ہے یا دکھ ہے۔ لیکن ایک زندہ انسان ہے، اس کو خوشخبری دی جائے چہرہ کھل جاتا ہے، بری خبر دی جائے چہرہ اداس اور مایوس ہو جاتا ہے۔
تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ وہ زندہ ہے. اسی طرح دل کا بھی حال ہے کہ نیکی سے خوشی اور گناہ سے تکلیف دکھ ہوتا ہے. تو یہ بہت بڑی بات ہم نے دیکھی کہ ایمان کا کمال کیا ہے, اس آیت میں اس کو بیان کیا گیا ہے, نیکیوں سے خوشی اور ایمان سے محبت, کفر سے نفرت, حتیٰ کہ گناہ سے بھی نفرت. اللہ نے فرمایا اولئک هم الراشدون, یہ لوگ الراشدون ہیں. رشد کے معنی ہدایت کے ہوتے ہیں, رشد کے معنی ہدایت کے ہوتے ہیں, لیکن اس میں زیادہ معنی ہے ثواب کو پہنچنا. ثواب یہ بھی ثواب ہوتا ہے, دونوں میں فرق ہے, صاد سے ثواب اور سا ثمر کا اس سے ثواب, دونوں میں فرق ہے. ثواب کا مطلب ہوتا ہے کریکٹ ہونا, صحیح ہونا, اس کے بالمقابل ہے خطا, غلطی ہونا, مسٹیک, گناہ نہیں مسٹیک. اور ثواب جو ہوتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے نیکی کا بدلہ, تو اس کے بالمقابل عقاب یا عذاب لفظ استعمال ہو سکتا ہے. تو الراشدون کا مطلب یہ ہے کہ یہ منزل کو پہنچے, یہ مقصود کو پہنچے, یہ واقعی سیدھے راستے پر ہے, یہ غلط نہیں گئے, یہ صحیح جا رہے ہیں. اولئک هم الراشدون, تو اس سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ اگر ایک انسان اپنے دل میں یہ احساسات پاتا ہے, اس کو ایمان اور اعمال صالحہ سے رغبت اور محبت ہے, اور گناہ اور کفر سے نفرت ہے, یہ اس بات کی علامت ہے کہ وہ صحیح جا رہا ہے, اس کی زندگی صحیح رخ پر ہے, وہ اللہ کے قرب کی منازل طے کر رہا ہے. لیکن اگر اس کے بالمقابل اس کا معاملہ ہے کہ ایمان کی کوئی رغبت نہیں, اعمال صالحہ کی کوئی رغبت نہیں, اور کفر اور گناہ سے وہ نفرت نہیں ہے جو ہونی چاہیے, تو یہ صحیح نہیں جا رہا, یہ غلط جا رہا ہے. ان لوگوں کی تعریف میں اللہ نے فرمایا اولئک هم الراشدون, یہ لوگ الراشدون ہیں. امام الطبری کہتے ہیں, ابن جریر الطبری, اولئک هم الراشدون السالکون طریق الحق, السالکون طریق الحق, یہ حق کا راستہ چل رہے ہیں, یہ لوگ حق کے راستے پر ہے. الراشدون کا مطلب کیا ہے؟ وہ لوگ جو حق کے راستے پر چل رہے ہوں, سیدھے راستے پر ہوں, ان کو راشدون کہتے ہیں. اسی طرح سے شیخ عبد الرحمن بن ناصر السعدی کہتے ہیں هم الراشدون اي الذين صلحت علومهم واعمالهم. آدمی کے پاس دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک علم اور دوسرے عمل. کہتے ہیں الراشدون یہ وہ لوگ ہیں جن کا علم اور عمل دونوں صحیح سالم ہیں, ٹھیک ٹھاک ہے, جن کے علم کی بھی اصلاح ہو گئی کہ ان کو راستہ معلوم, منزل معلوم, صحیح کو غلط, غلط کو صحیح نہیں سمجھ رہے ہیں, اور ان کا عمل بھی صحیح ہے کہ صحیح کو صحیح سمجھنے کے بعد اس کو کر بھی رہے ہیں, غلط کو غلط سمجھنے کے بعد اس سے بچ بھی رہے ہیں, سیدھا راستہ جاننے کے بعد اس پر چل بھی رہے ہیں. الذین صلحت علومهم واعمالهم, الراشدون سے مراد کون ہے؟ فلاں راشد ہے کا مطلب کیا ہے؟ کہ اس کا علم بھی صحیح ہے, اس کا عمل بھی صحیح ہے, وہ صحیح طور پر علم میں مشغول ہے, صحیح طور پر حق کی معرفت اس کو ہے, اور وہ اس معرفت کے بعد اس حق پر عمل بھی کر رہا ہے. وَاسْتَقَامُ عَلَى الدِّينِ الْقَوِيمِ وَالصِّرَاطِ الْمُسْتَقِيمِ, اور یہ قائم ہے اس دین پر جو سیدھا اور پختہ دین ہے اور جو کہ صراط مستقیم ہے. تو الراشدون سے مراد جن کا علم و عمل صحیح ہو, جن کا علم و عمل صحیح ہو, اور وہ صراط مستقیم پر گامزن ہو, صراط مستقیم پر چل رہے ہو, یہ الراشدون کی تعریف ہے. قنوجی کہتے ہیں, صدیق حسن خان القنوجی, یعنی اصحاب طرق الحق, یعنی حق کے راستوں میں انہوں نے صحیح طور سے فیصلہ کیا, انہیں حق کے راستوں کی توفیق مل گئی. اللہ نے قرآن کریم میں جیسے کہا
والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا. جو لوگ مجاہدہ کریں ہمارے معاملے میں ہماری خاطر سٹرگل کریں, لنہدینہم سبلنا, یہ پلورل ہے, ہم اپنی راہوں کی رہنمائی ان کو عطا کریں گے, جہاں جہاں ان کو جانا چاہیے ہم وہیں ان کو جانے دیں گے, ان کو ہم گائیڈ کریں گے قدم قدم پر. تو یہاں پر کہتے ہیں یعنی الذین اصابوا طرق الحق, یہ حق کے راستوں کو پا گئے, جہاں جہاں ان کو نیکیوں میں جو جو کرنا چاہیے وہ برابر کر رہے ہیں. ولم یمیلوا عن الاستقامہ, دیکھیں استقامت سے وہ کہیں مائل نہیں ہوئے. استقامت کا مطلب ہوتا ہے سیدھا چلنا, تو یہ سیدھے راستے پر ہیں اور یہ دائیں بائیں مڑتے نہیں ہیں. ولم یمیلوا, میلان, مائل ہونا, یہ مائل نہیں ہوئے استقامت سے. والرشد الاستقامۃ علی طریق الحق مع تصلب, کہتے ہیں یہاں ایگزیکٹلی ڈیفینیشن انہوں نے بیان کی ہے رشد کی. والرشد الاستقامۃ علی طریق الحق مع تصلب, کہتے ہیں کہ رشد سیدھے حق کے راستے پر شدت کے ساتھ سختی کے ساتھ قائم رہنے کو کہتے ہیں, ڈھیلا ڈھالا نہیں بلکہ ایک دم پختگی کے ساتھ حق کے راستے پر سیدھے چلتے رہنے کو رشد کہتے ہیں. کہتے ہیں من الرشاد وہی الصخرہ, رشد کا لفظ کہاں سے آیا؟ رشادہ سے. رشادہ کو عربی زبان میں رشادہ کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ پتھر, سخت پتھر, پتھر کو رشادہ کہتے ہیں. تو پتھر میں کیا ہوتی ہے؟ سختی. تو کہتے ہیں کہ من الرشادہ وہی الصخرہ, تو یہ رشد کا لفظ رشادہ سے آیا جس کے معنی پتھر کے ہوتے ہیں, پتھر سخت ہوتا ہے, تو سختی کے ساتھ میں جس میں کوئی کمزوری نہ ہو, سختی کے ساتھ حق کے راستے پر قائم رہنے کو کیا کہتے ہیں؟ الرشد. الرشد ایسے لوگوں کو کیا کہتے ہیں؟ الراشدون, کہ ان کے دلوں میں ایمان کی محبت ہے تو کفر کی نفرت بھی, وہ حق سے محبت رکھتے ہیں تو باطل سے نفرت بھی رکھتے ہیں, وہ سنت کا شوق رکھتے ہیں تو بدعت سے نفرت بھی رکھتے ہیں, وہ ایمان سے محبت رکھتے ہیں تو کفر اور شرک اور نفاق سے نفرت بھی رکھتے ہیں. تو یہ ان کے دل میں ایمان کی محبت اور کفر کی نفرت, اور یہی تو قائد ہے زندگی میں. آپ بتائیے انسان کی پوری زندگی دوڑ ہے, انسان کی پوری زندگی کیا ہے؟ دوڑ. جس کی رغبت ہے اس کی طرف دوڑنا, جس سے نفرت ہے اس سے دوڑنا. آپ اپنی زندگی بھر کی ایکٹیویٹیز کو دیکھیں, آپ کو کچھ پسند ہے آپ اس کی طرف چل رہے ہیں, آپ کو کچھ پسند نہیں ہے آپ اس کی طرف سے دوڑ رہے ہیں, بھاگ رہے ہیں, نجات چاہیے ہم کو, آپ کو صحت چاہیے آپ اس کے لیے ڈاکٹر کے پاس جا رہے ہیں, اس کے لیے غذا خرید رہے ہیں, دوائیں خرید رہے ہیں, آپ کو بیماری نہیں چاہیے اس سے آپ بھاگ رہے ہیں, آپ اس کے لیے ساری کوششیں کر رہے ہیں, آپ کو غربت نہیں چاہیے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں, آپ کو مال و دولت چاہیے اس کی طرف دوڑ رہے ہیں. زندگی انسان کی یہی دوڑ ہے, جس چیز کو چاہیے اس کی طرف دوڑتا ہے, جس چیز جو چیز نہیں چاہیے اس سے دوڑتا ہے. تو مومن کی دوڑ کہاں ہوتی ہے؟ اللہ کی طرف. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کیا فرمایا؟ ففروا الی اللہ, دوڑو اللہ کی طرف, دوڑو اللہ کی طرف. سورہ الذاریات میں اللہ نے کہا ففروا الی اللہ, دوڑو اللہ کی طرف, یا کہا وسارعوا الی مغفرۃ من ربکم وجنت, وسارعوا, دوڑو, جلدی کرو, مسارعت کرو, الی مغفرۃ من ربکم, اپنے رب کی مغفرت کی طرف دوڑو, وجنت, اور جنت کی طرف دوڑو. تو مومن کی دوڑ یہ ہے,
کہ کفر سے بھاگنا ایمان کی طرف، شرک سے بھاگنا توحید کی طرف، گناہوں سے دوڑ کے کہاں پہنچنا، نیکیوں کی طرف، طاعت کی طرف۔ تو یہ ساری زندگی انسان کی، یہ زندگی میں مزاج ہونا چاہیے، پسند ناپسند مومن کی اللہ کی رہنمائی کے تابع ہوتی ہے۔ فضل من اللہ ونعمہ، اللہ نے کہا یہ فضل ہے اللہ کی طرف سے اور نعمت ہے۔ فضل کے معنی ہوتے ہیں زائد، زیادہ، ایکسٹرا، یہ اللہ کی طرف سے مزید فضل ہے اور نعمت بھی۔ یعنی یہاں پر دیکھیے اللہ نے کہا یہ جو کچھ تم کو ملا ہے، ایمان سے محبت اور کفر اور فسق اور عصیان سے نفرت، اور یہ جو استقامت اور حق کی معرفت صحیح اور اس کے مطابق عمل بھی کرنا صحیح طور پر، یہ جو سب کچھ تم کو مل رہا ہے یہ تمہارا اپنا کمال نہیں ہے، یہ مزید کمال پر کمال ہے، غور کریں۔ فضل من اللہ ونعمہ، یہ اللہ کی طرف سے فضل ہے اور اللہ کی نعمت ہے۔ شیخ عثیمین کہتے ہیں وہنا تجد هذه الافعال كلها مضافۃ الى اللہ، یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سارے اعمال جو اللہ نے ذکر کیے ہیں جو کہ ایمان کا کمال ہے، یہ کیا ہے؟ كلها مضافۃ الى اللہ، یہ سب کے سب اللہ کی طرف ان کی اضافت کی گئی ہے، اللہ نے ایسا کیا، تم کو تمہارے دل میں ایمان کو محبوب بنایا، مزین کیا تمہاری نگاہوں میں ایمان کو، کفر کی، فسوق کی، عصیان کی نفرت تمہارے دلوں میں ڈال دی۔ کس نے کیا؟ اللہ نے۔ تو کہتے ہیں کلھا مضافۃ الی اللہ، ولہذا قال بعدها فضلا من اللہ، اسی لیے اللہ نے بعد میں کیا کہا، یہ اللہ کا فضل ہے، یہ اللہ کا فضل ہے، اللہ کی طرف سے عطا کی زیادتی ہے۔ یعنی ان اللہ افضل علیکم فضلا ای تفضلا منہ، یہ اللہ کی طرف سے تم پر فضل و کرم ہے کہ اللہ نے اپنی طرف سے یہ چیزیں تم کو عطا کی ہیں۔ وَلَيْسَ بِكَسْبِكُمْ، یہ تمہاری اپنی کمائی نہیں ہے، یہ تمہارا اپنا کمال نہیں ہے، میں نے کیا ایسا نہیں ہے، یہ اللہ نے تم کو دیا۔ وَلَكِنَّهُ مِنَ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ، بلکہ یہ اللہ کی طرف سے ہے۔ وَلِكَيْ يُعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ تَعَالَى أَعْلَمُ حَيْثُ يَجْعَلُ رِسَالَتَهُ، تاکہ لوگ جان لیں کہ اللہ تعالیٰ جہاں چاہتا ہے رسالت رکھتا ہے۔ اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول بنایا، اللہ نے چنا۔ وَأَعْلَمُ حَيْثُ يَجْعَلُ الْإِيمَانَ فِي الشَّخْصِ، اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ کس شخص کو ایمان کی توفیق دینا چاہیے، رسالت کس کو دینا چاہیے اور ایمان کس کو دینا چاہیے، یہ اللہ زیادہ جانتا ہے۔ جو کچھ تم کو ملا ہے یہ اللہ کا فضل ہے، اللہ کی نعمت ہے، تمہارا کمال نہیں، تمہارا کمال نہیں ہے۔ فمن علم اللہ منہ حسن النیت وحسن القصد والاخلاص، اللہ تعالی نے جس کے اندر اچھی نیت دیکھی، جس کے بارے میں اللہ نے جانا، جس کے بارے میں اللہ تعالی نے جانا کہ اس کی نیت اچھی ہے، اس کا ارادہ اچھا ہے اور اس کے دل میں اخلاص ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کے دل میں ایمان کی محبت ڈال دی اور ایمان کو اس کی نگاہ میں مزین کر دیا، اور اس کے نزدیک کفر اور فسوق اور عصیان کو مبغوض بنا دیا، ناپسندیدہ بنا دیا۔ یہاں پر کیا دو باتیں معلوم ہوئی، نمبر ایک، مومن اپنے اندر جو کمالات، خوبیاں، بھلائیاں پائے اس پر وہ ناز نہ کرے، میں کتنا زبردست ہوں۔ ہم بعض نیکیاں کرتے ہیں تو اس میں جو خوشی ہے وہ فخر والی نہیں، شکر والی ہونا چاہیے، گھمنڈ والی نہیں ہونا چاہیے، دیکھا ہے کوئی میری طرح، انسان کے اندر یہ مزاج نہیں ہونا چاہیے۔ مومن ایسا نہیں ہوتا ہے، مومن نیکیاں کرتا ہے، بڑے کارنامے انجام دیتا ہے، کہتا ہے کہ میں نہیں، کہ اللہ نے مجھ کو توفیق دی، اللہ کا کمال ہے۔ آپ دیکھیے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا، اے نبی اذا جاء نصر اللہ،
جب اللہ کی مدد آ جائے والفتح اور فتح آ جائے، ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا، اور آپ دیکھیں کہ لوگ فوج فوج دین میں اللہ کے داخل ہو رہے ہیں، گروہ گروہ، ایک ایک نہیں، کئی کئی فوج کی طرح اسلام میں داخل ہو رہے ہیں اللہ کے دین میں، تو کیا کرو؟ فسبح بحمد ربک واستغفرہ، فسبح بحمد ربک واستغفرہ، تو آپ کیا کریں؟ پاکی بیان کریں اپنی، تعریف کریں اپنی نہیں، پاکی بیان کریں اپنے رب کی، تعریف کریں اپنے رب کی، بے عیب ہونا اللہ کے لیے ہے، میرے کام میں تو عیب ہے، میں نے ویسا نہیں کیا جیسا کرنا چاہیے تھا، ہاں اللہ کی ذات ہے کہ اللہ ایسا کرتا ہے جس میں کوئی عیب نہیں ہوتا ہے، تسبیح کے معنی پاکی بیان کرنے کے ہوتے ہیں، حمد کریں، تعریف، کیا زبردست، میں نہیں اللہ، تعریف کریں اللہ، پاکی بیان کریں اللہ کی، اور استغفار کریں اپنے لیے، تو اللہ کے لیے تو تسبیح اور تحمید ہے، اپنے لیے کیا ہے؟ اے اللہ جو بھی کیا اس میں بہت ساری غلطیاں ہوں گی، اللہ معاف کر دے۔ اب غور کیجیے کیا مینٹالٹی ہونا چاہیے مسلمان کی عمل کی تکمیل پر، کہ ایک انسان کوئی اچھا کام کرے تو اس میں اس کا مزاج یہ ہو کہ تعریف تو اللہ کے لیے، بھائی اللہ نے توفیق نہیں ہوئی تو میں کہاں سے کرتا، یہ ساری صلاحیت اللہ نے دی ہے، میرا اپنا کیا ہے، اللہ اگر نہیں موقع دیتا، اللہ اگر نہیں اسباب پیدا کرتا میرے لیے، اللہ تعالیٰ دل میں نہیں ڈالتا تو میں نہیں کرتا، میرا کچھ بھی نہیں اس میں، بلکہ جو کیا میں نے، اللہ نے موقع دیا، توفیق دی، میں نے اس کو بھی ٹھیک سے نہیں کیا، اس میں بھی کمی ہے، ہاں اس پر اللہ کا شکر کہ اللہ نے موقع دیا، لیکن دل میں کھٹک ہے کہ کہیں اللہ رد نہ کر دے، اس میں کسی کمی کی وجہ سے اللہ اس کو رد نہ کر دے، یہ مزاج مومن کا ہونا چاہیے، یہ مزاج مومن کا ہونا چاہیے، اسی لیے اس آیت میں بتایا گیا یہ اللہ کا فضل ہے، کہیں یہ مت سمجھنے لگنا کہ ہم بہت زبردست ہیں، یہ مینٹالٹی کس کی تھی؟ یہود کی، ہم زبردست، ہم کو اللہ نے چنا ہے، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین، دیکھیے یہاں پر کیا کہا جا رہا ہے، نعمت اور تفضیل، فضل، بنی اسرائیل کے بارے میں دیکھیے، انعام تو علیکم، نعمتی، میری نعمت کو یاد کرو، انی فضلتکم علی العالمین، عالمین پر میں نے تم کو کیا دی، فضیلت، یہاں پہ کہا جا رہا ہے یہ کس کی طرف سے ہے، اللہ کی طرف سے نعمت ہے، اللہ کی طرف سے یہ تمہارے لیے فضل ہے، دوسروں کو نہیں ملا تم کو ملا، لیکن یہ اللہ کی طرف سے تمہارا کمال نہیں، ہاں اللہ تعالیٰ کا قاعدہ ہے کہ جس کا دل اللہ کی طرف مائل ہو اللہ اس کو ہدایت دیتا ہے، وہ یہدی الیہ من اناب، اللہ اس کو ہدایت دیتا ہے جس جو اللہ کی طرف پلٹتا ہے، تو جس کو اللہ دیکھتا ہے، جس کے بارے میں جانتا ہے کہ اس کی نیت سچی ہے، اس کے دل میں اخلاص ہے، اللہ اس کو توفیق دیتا ہے، لیکن دیتا کون ہے؟ اللہ، لہٰذا مومن کے مزاج میں ہونا چاہیے کہ جو بھی خیر اس کو ملی ہے اس کا انتصاب وہ اللہ کی طرف کرے، میں نے کیا نہیں، اللہ نے توفیق دی، یہ مزاج ہونا چاہیے، ٹھیک ہے میں نے کیا کہ خوشی ایک اپنی جگہ ہے الحمدللہ، لیکن اس میں اللہ سے کاٹ کے اپنی نیکی کو نہ دیکھے، ہمیشہ اپنے نیک عمل پر خوشی اگر ہے تو اس میں اللہ تعالی کی توفیق پر شکر بھی ہونا چاہیے، اس کو یاد رکھیں، اللہ نے فرمایا واللہ علیم حکیم، اللہ تعالی جاننے والا حکمت والا ہے، اللہ تعالی جاننے والا حکمت والا ہے، واللہ علیم حکیم، دو نام اللہ نے ذکر کیے، علم اور حکمت، ابن کثیر کہتے ہیں اے علیم بمن یستحق الہدایت ممن یستحق الغوایا، اللہ تعالی جانتا ہے، علیم ہے کا مطلب جانتا ہے ہدایت کا حقدار کون ہے اور گمراہی کا حقدار کون ہے، جو آدمی
ہدایت چنتا ہے اس کو ہدایت ملتی ہے، جو آدمی گمراہی چنتا ہے اس کو اللہ گمراہ کرتا ہے۔ نولیہی ما تولا، اللہ نے کیا فرمایا قرآن میں کہ جو آدمی اگر حق کا راستہ، رسول کا راستہ چھوڑ کے کہیں اور مڑتا ہے، ما تولا، جہاں وہ مڑا ہم اس کے لیے وہی راستہ آسان کر دیتے ہیں، وہی اس کو موڑ دیتے ہیں، تو اللہ تعالی گمراہی کے چننے والے کو گمراہی دیتا ہے۔ تو اس طرح سے کہا کہ جانتا ہے کون ہدایت کا حقدار ہے، کون گمراہی کا حقدار ہے، اور کہتے ہیں کہ حکیم فی اقوالہ و افعالہ و شرعہ و قدرہ، بہت عمدہ جملہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے اقوال میں بھی حکیم ہے اور افعال میں بھی حکیم ہے۔ حکمت کے معنی کیا ہے؟ اس کو انگلش میں جیسے وزڈم کہتے ہیں، لیکن واقعی وزڈم کیا ہے؟ واقعی حکمت کیا ہے؟ علماء کہتے ہیں وضع الشیء فی موضعہ، چیز کو اس کی جگہ پر رکھنا، جو اس کی جگہ ہے وہاں اس کو رکھنا، تو چیز کو اس کی مناسب جگہ پر رکھنا اس کو حکمت کہتے ہیں۔ بولنے کے وقت پر بولنا، چپ ہونے کے وقت پر چپ ہونا، یہ حکمت ہے۔ چپ ہونے کے وقت بولنا، بولنے کے وقت چپ ہونا حکمت نہیں، عمل کے وقت بے عملی رکنا حکمت نہیں، یا جب نہیں کرنا ہے کچھ نہیں کرنا ہے اس وقت میں کرنا حکمت نہیں۔ حکمت یہ ہے کہ مناسب وقت پر عمل کیا جائے، مناسب انداز میں کیا جائے، کرنے کے وقت کیا جائے، نہیں کرنے کے وقت نہیں، اور چیز کو اس کی جگہ پر رکھا جائے، فرائض کو فرائض کی جگہ پر، مستحبات کو مستحبات کی جگہ پر، تو یہ حکمت ہے۔ تو اللہ تعالی حکیم ہے اپنے اقوال میں، یاسین والقرآن الحکیم، قرآن کیسا ہے؟ حکمت والا، اللہ کا کلام حکمت والا ہے، اور اللہ کے افعال کیسے ہیں؟ حکمت والے ہیں۔ سورج، چاند، ستارے، ان کا نظام آپ دیکھیے، انسان کے ہاتھ پاؤں، آنکھیں، کان، ناک آپ دیکھیے، جسم کا نظام، کھانا پینا، پیشاب پاخانا آپ دیکھیے، جو چیز جیسی رکھنی چاہیے تھی برابر ویسی رکھی اللہ نے۔ تو اللہ تعالیٰ اپنے اقوال و افعال میں حکیم ہے، اور اپنی شریعت میں اور تقدیر میں بھی حکیم ہے، کہ جو شریعت دی ہے وہ حکمت والی ہے، جس کا جتنا حق ہے اس کو اتنا حق دیا ہے اللہ نے، عبادات میں جو قاعدہ ہے برابر جیسا ہونا چاہیے تھا ویسا رکھا، سفر و حضر میں، بیماری، صحت میں، امیر غریب کے اعتبار سے، مرد عورت کے اعتبار سے، بچے بڑوں کے اعتبار سے، شریعت کے جتنے احکام ہیں اس میں حکمت ہے، وزڈم اس کے پیچھے، یوں ہی نہیں ہے، صرف ریچولز نہیں ہے، اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ حکمت ہے۔ اور اس کی تقدیر، کسی کو امیر بنایا، کسی کو غریب، کسی کو مصیبت ڈالی، کسی کو راحت، کسی کو ایک ملک میں پیدا کیا، کسی کو دوسرے، کسی کو ایک دور میں، کسی کو دوسرے دور میں، اللہ نے جو بھی کیا ہے اس کے افعال میں، چاہے وہ افعال تقدیر کے اعتبار سے ہوں یا کسی اعتبار سے ہوں، اس میں حکمت ہے، اس کے فیصلوں میں حکمت ہے۔ تو یہ بات ابن کثیر کہتے ہیں۔ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں فَهُوَ سُبْحَانَهُ عَلِيمٌ بِمَنْ يَصْلُحُ لِهَذَا الْفَضْلِ وَمَنْ لَا يَصْلُحُ لَهُ، کہتے ہیں کہ وہ جانتا ہے کہ یہ جو فضل اللہ نے کیا ہے، ایمان عطا کیا اور ایمان کا کمال عطا کیا، وہ جانتا ہے کہ کس کے لیے یہ مناسب ہے، کس کے لیے مناسب نہیں۔ حکیم یصنعہ فی یضع فی مواضعہ وعند اہلہ، حکیم ہے کہ اللہ اپنا فضل مناسب جگہ پر رکھتا ہے، اس کے لائق لوگوں کو دیتا ہے، لا یمنعہ اہلہ، جو اللہ کے فضل کے حقدار ہیں، ایمان کا جو حقدار ہے اس کو ضرور دیتا ہے، اس سے روکتا نہیں ہے، ولا یضعہ عند غیر اہلہ، اور جو اس کے لائق نہیں ہے اس کو نہیں دیتا ہے۔ اللہ تعالی لائق کو محروم نہیں کرتا ہے، اور جو لائق نہ ہو اللہ تعالی، جو اس کا اہل نہ ہو اس کو دیتا نہیں ہے۔ تو اللہ تعالی جس کو، جو اہل ہے اس کو برابر دیتا ہے، تو اس کی حکمت ہے کہ اس کو دینا ہے، اس کو نہیں دینا ہے۔
تو اس سے معلوم ہوتا مدارج السالکین میں ابن قیم نے بات کہی ہے. تو یہ بات اس آیت کے ضمن میں ہم نے دیکھی. تو یہ آیت دو آیتیں 7 اور 8 یہ مکمل ہوئی. بہت زیادہ باتیں اس میں ہیں, آپ مزید اور تفاصیل اگر دیکھیں تو انشاءاللہ اور بھی باتیں آپ کے سامنے آئیں گی. اب ہم آگے بڑھتے ہیں آیت نمبر 9 اور 10. اس میں ایک نیا عنوان شروع ہوتا ہے, کمال ایمان کے اوصاف کے بعد اب سماج میں ایک اور چیز, اب بہت سارے احکام شروع ہوں گے, مسلمانوں میں اختلافات. یہ پوری صورت اسی کے گرد گھومتی ہے. اختلاف کے اسباب کیا ہیں, سماج میں بگاڑ کیسے آتا ہے, کن کن چیزوں سے بگاڑ آتا ہے, اور ایک ایک کر کے ساری چیزیں, ایمان کے بگاڑ کی ہوں یا سماج کے بگاڑ کی ہوں, وہ بیان کی گئی ہے. اب اختلافات کی صورتیں بیان کی گئی ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا وَإِن طَائِفَتَانِ, جب دو گروہ, طائفہ دو جماعتیں, من المؤمنین ایمان والوں میں سے آپس میں لڑ پڑیں, اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا, تو ان دونوں کے درمیان صلح کراؤ, ان دونوں کے درمیان اصلاح کرو, صلح کراؤ. فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى, پھر اگر بغاوت کریں, سرکشی کریں, ظلم و زیادتی کریں, إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى, دونوں گروہوں میں سے ایک دوسرے پر, فَقَاتِلُوا, تو تم سب مل کر لڑو, الَّتِي تَبْغِي, اس سے جس نے ظلم کیا ہے, بغاوت کی ہے, سرکشی کی ہے, حدیں پار کی ہیں, حتی تفیع الى امر اللہ, یہاں تک کہ وہ واپس لوٹ آئے اللہ کے امر کی طرف. فَإِن فَاعَتْ, پھر اگر وہ لوٹ آئے, جس نے بغاوت کی تھی وہ واپس لوٹ آئے, فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ, تو دونوں کے درمیان اصلاح کرو, صلاح کرواؤ عدل کے ساتھ. وَأَقْسِطُوا, اور قسط کا اہتمام کرو, انصاف کرو, ان اللہ یحب المقسطین, اللہ تعالیٰ عدل و انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. انما المؤمنون اخوہ, یقیناً اہل ایمان آپس میں ایک دوسرے کے بھائی ہیں. فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ, تو اپنے دو بھائیوں کے درمیان صلح کرا دیا کرو. وَاتَّقُوا اللَّهَ, اور اللہ سے ڈرتے رہو, اللہ سے ڈرتے رہو, لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, تاکہ تم پر رحم کیا جائے. کتنا آسان لگ رہا ہے, اس میں کتنی ساری باتیں ذرا غور کریں. یہ ترجمہ ہوا اس کا کہ اگر مسلمانوں کی دو جماعتیں آپس میں لڑ پڑے تو دونوں کے درمیان اصلاح کرو, اور اگر ان میں سے ایک دوسرے پر ظلم و زیادتی کرنے لگے تو ظلم و زیادتی کرنے والے سے لڑو, یہاں تک کہ وہ اللہ کے حکم کی طرف لوٹ آئے, اور اگر وہ لوٹ آتی ہے تو دونوں کے درمیان عدل سے صلح کرا دو اور انصاف کرو, اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. دیکھو ایمان والے آپس میں ایک دوسرے کے بھائی ہیں, تو اپنے دو بھائیوں میں اصلاح کرا دیا کرو, صلح کرا دیا کرو, اور اللہ سے ڈرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. اس ان دو آیتوں میں بہت سارے احکام ہیں, ایک ایک کر کے ہم اس کو دیکھتے ہیں انشاءاللہ. نمبر ایک, اس کا شان نزول کیا ہے, شان نزول کا معاملہ معنی کیا ہے, یہ آیت کس معاملے میں نازل ہوئی, کب نازل ہوئی. ایک آیت کے کئی شان نزول ہو سکتے ہیں, کہ کئی وجوہات ہو سکتی جن کی وجہ سے ایک آیت نازل ہو, اور کبھی ایک آیت کئی مواقع پر بھی نازل ہوتی ہے, کہ نازل ہو چکی تھی لیکن پھر اس جیسا کوئی اور معاملہ پیش آیا اور اس کا حل وہی آیت ہے, اللہ دوبارہ وہی آیت نازل کرتا ہے, یعنی نبی کو اس کی خبر دیتا ہے کہ یہ آیت ہے. اسی لیے بعض روایات میں ایسا لگتا ہے کہ اس کے وقت نازل ہوئی یا اس کے وقت نازل ہوئی, تو بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ اس میں ایک غلط ایک صحیح, ایسا تو نہیں ہے, ایسا نہیں ہوتا ہے, بلکہ اللہ تعالیٰ ایک ہی آیت کی طرف اشارہ کر دیتا ہے. نبی ایک مسئلہ پیش آیا, وہ آیت نازل ہوئی, اسی
طرح سے دوسرا کوئی مسئلہ پیش آیا جس کا سولوشن اسی آیت میں ہے تو پھر اللہ تعالیٰ وہی آیت نازل کرتا ہے، حالانکہ پہلے وہ نازل ہو چکی تھی لیکن حل اسی میں ہے، تو نبی کو بتا دیا جاتا یہ آیت. لہذا صحابہ کہتے ہیں کہ یہ اس بارے میں نازل ہوئی الگ الگ، یا کبھی صحابی کہتے ہیں کہ اس بارے میں نازل ہوئی. یہ صحابی کا اپنا اجتہاد ہوتا ہے، وہ یہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ یہ جو مسئلہ ہے اس آیت میں اس کا حل موجود ہے. بہرحال اس آیت کے بارے میں دیکھتے ہیں شان نزول کیا ہے. انس ابن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں قیل للنبی صلی اللہ علیہ وسلم لو اتیت عبد اللہ ابن ابی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا اے اللہ کے رسول بہتر تھا کہ آپ عبداللہ ابن ابی کے پاس آتے. عبداللہ ابن ابی کون؟ عبداللہ ابن ابی منافقین کا سردار تھا مدینہ میں، یہ منافق پکا منافق. فانطلق الیہ، کسی نے کہا مشورہ دیا آپ خود چل کے ملیے اس سے، ہو سکتا ہے اس کو ایمان کی توفیق ملے، اس کو آپ دین کی دعوت دیجئے، اس کو اسلام سمجھائیے، تو یعنی اس انسان کو توفیق مل جائے حقیقی ایمان کی، اور وہ قوم میں بڑا مانا جاتا ہے، اکرام کریں گے، نرم پڑے گا، تو آپ خود چل کے اس کے پاس جائیے. دیکھیے فانطلق الیہ، آپ خود چل کے اس کے پاس گئے. فانطلق الیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ورکب حمارا، آپ گدھے پر سوار ہو کر اس کے پاس گئے. اس زمانے میں عام طور سے گدھے کی سواری کی جاتی تھی، استعمال کیا جاتا تھا، کوئی عیب کی چیز وہ نہیں تھی. ہمارے دور میں وہ چیز عیب کی بن گئی ہے، حالانکہ سواری یعنی اس کی کرنا کوئی عیب کی بات نہیں ہے. فانطلق المسلم، آج بھی بائبل میں بھی، نیو ٹیسٹمنٹ میں آج بھی ہے، عیسیٰ علیہ السلام نے گدھے کی سواری کی، تو یہ کوئی معیوب چیز نہیں ہے، لیکن آج اس کو معیوب سمجھا جاتا ہے، بلکہ آج کوئی سائیکل پر بھی نکلے تو لوگ ہنسیں گے، لیکن معلوم نہیں اگلے دور میں سائیکل پر جو جا رہا ہوگا لوگ بولیں گے واقعی یہ جاگنگ کی بدلے سائیکل چلا رہا ہے، ایکسرسائز کر رہا ہے، بہت عقل مند آدمی ہے. زمانہ بدلتا رہتا ہے. فانطلق الیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم ورکب حمارا، فانطلق المسلمون یمشون معہ، اور مسلمان بھی آپ کے ساتھ پیدل چلتے چلتے وہاں تک پہنچے. وہ ارض سبقہ، وہ جو زمین تھی جہاں سے آپ گزرے وہ دھول مٹی والی زمین تھی، بنجر زمین تھی. جو بنجر زمین ہوتی ہے وہ کافی دھول والی ہوتی ہے، اور زمانے میں آدمی اگر سواری پر جا رہا ہے دھول مٹی اڑتی ہے، کپڑوں پر لگتی ہے. فلما اتاہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال الیک عنی واللہ لقد آدانی نتن حمارک، بڑا بدبخت آدمی تھا عبداللہ ابن ابی. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے تو اس نے کیا کہا؟ الیک عنی، ارے دور ہٹو، دور ہٹو. واللہ لقد آدانی نتن حمارک، اللہ کی قسم تمہارے گدھے کی بدبو سے یعنی مجھے تکلیف ہو رہی ہے، تمہارے گدھے کی بدبو سے، دھول مٹی سے مجھے تکلیف ہو رہی ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں گستاخی کی، کہا دور ہٹو. فقال رجل من الانصار منهم، انہی میں سے ایک انصاری صاحب تھے، انہیں بات بہت گراں گزری، کیا کہا؟ والله لحمار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطیب ریحا منك. غصے میں آ کے کیا رسول کا انسلٹ کرتا ہے؟ کہا اللہ کی قسم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو گدھا ہے یہ تو اس سے زیادہ خوشبو والا ہے، یعنی گدھے کی جو بو ہے وہ تیری بدبو سے زیادہ بہتر ہے. فغضب علی عبداللہ رجل من قومہ، تو عبداللہ اس زمانے میں قبیلہ قبیلہ لوگ تھے، تو اس کے قبیلے میں ایک آدمی کو یہ بات سخت ناگوار گزری. فغضب علی عبداللہ رجل من قومہ فشتمہ، تو اس ایک آدمی اس کے قبیلے کا تھا، اس نے جب سنا کہ عبداللہ ابن ابی کو انسلٹ کر رہا ہے تو اس آدمی کو یہ بات ناگوار گزری کہ یہ اتنی بری بات بول رہا ہے، تو اس نے اس کو سخت بری بات کہی. فغضب لکل واحد منہما اصحابہ،
تو دونوں قبیلے کے لوگ جو ہیں ایک دوسرے پر بھڑک گئے. فکان بینہما ضرب بالجریدی والایدی والنعال, اور آپس میں ایک دوسرے کی پٹائی کرنے لگے, مار پیٹ کرنے لگے. کیسے؟ لکڑی سے, چھڑی سے, یا لاٹھی سے, یا کوئی ہاتھ سے, یا کوئی جوتیوں سے ایک دوسرے کو مارنے لگے. وبلغنا انھا انزلت, تو راوی کہتے ہیں کہ ہم تک یہ بات پہنچی ہے کہ اس وقت یہ آیت نازل ہوئی. وان طائفتان من المؤمنین اقتتلوا فاصلحوا بینہما, کہ اہل ایمان میں سے جو دو گروہ ہیں اگر آپس میں لڑ پڑے تو ان کے درمیان اصلاح کر دو یا صلاح کرا دو. اس کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. تو اس روایت سے یہ بات معلوم پڑتی کہ عبداللہ بن ابی مسلمان ہو گیا تھا لیکن نام کا مسلمان تھا. ہاں, اس کی قوم میں کئی سچے مسلمان بھی تھے لیکن وہ خود منافق تھا. تو اب ان کی قوم مسلمانوں میں سے انصار, اور عبداللہ ابن ابی کے ساتھ کچھ مسلمان بھی اس مجلس میں تھے. تو اب کیا ہوا, آپس میں اس کا نفاق چھپا ہوا ہے لوگوں سے, اللہ جانتا ہے. اب اس طرح کے آپس میں نوک جھونک ہونے کی وجہ سے مسلمان آپس میں لڑ پڑے, تو اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کی کہ ایمان والے آپس میں جب لڑ پڑے تو انہیں کیا کرو, ان کے درمیان جھگڑا ختم کر کے صلح کراؤ. تو یہ اس کا شان نزول ہے جس کو امام البخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے. اس آیت میں مسلمانوں کے لیے خاص احکام بیان ہوئے ہیں. مسلمانوں کو بہت سارے احکام ان آیتوں میں, دو آیتوں میں بیان ہوئے ہیں. ایک یہ کہ آپسی جھگڑا یہ برا ہے, امن اور محبت اور اخوت بھائی چارگی یہ اچھی چیز ہے, یہ غلط ہے, یہ اچھا ہے. پھر اس میں بتایا گیا کہ دو لوگوں میں یا دو گروہوں میں اگر لڑائی ہو جاتی ہے تو تیسرے لوگوں کو کیا کرنا چاہیے, اس جھگڑے کو بڑھانا چاہیے؟ نہیں, ان کو کیا کرنا چاہیے, صلح کی کوشش کرنا چاہیے. تو یہ سماج میں اختلافات ہونا واجبی ہے, ہوں گے, لیکن مسلمانوں کو ایسے معاملات میں کیا کرنا چاہیے جب دو افراد میں, دو خاندانوں میں, دو قبیلوں میں, دو گروہوں میں, دو قوموں میں اگر آپس میں اختلاف ہوتا ہے, نوبت جھگڑے تک پہنچ جاتی ہے, تو اس کو کس طرح سے حل کرنا چاہیے اور مسلمانوں کا مزاج کیا ہونا چاہیے, ان آیات میں بیان کیا گیا ہے جس کو ہم کو سمجھنا ہے. اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں, ہم کو یہ دیکھنا چاہیے کہ آپسی قتال, جنگ جس کو قتال کہتے ہیں, آپسی قتال کی برائی کیا ہے. آپس کا قتال کفر ہے. مسلمانوں کا آپس میں جنگ کرنا کیا ہے؟ کفر ہے. اگرچہ یہ کفر اسلام سے باہر کرنے والا نہیں, جیسا کہ آگے تفصیل اس کی آئے گی, لیکن یہ کفر والے اعمال میں سے, مسلمان کا قتل مسلمان کرتا ہے نہیں, یہ تو کفار کا کام ہے. تو یہ کفر اہل کفر کا عمل ہے, یہ کافروں کا عمل ہے, مسلمان کا نہیں. لہذا اس سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے منع کیا ہے. تو پہلے ہم یہ دیکھیں گے, وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اِقْتَتَلُوا, آپس میں قتال کرنا اس کی شرعی حیثیت کیا ہے. جریر ابن عبداللہ البجلی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, قال لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی حجۃ الوداع, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حج جس کو حجۃ الوداع کہتے ہیں, اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی, تو یہ الوداع, وداعی حج, یہ حجۃ الوداع اس کو کہتے ہیں کہ آپ دنیا سے رخصت ہو گئے. تو حجۃ الوداع میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جریر سے کہا, استنصت الناس, لوگوں کو چپ کراؤ, استنصت الناس, لوگوں کو چپ کراؤ. ثم قال, لا ترجعوا بعدی کفارا
یضرب بعضکم رقاب بعض، میرے بعد کفار کی طرح مت ہو جانا، میرے بعد کفار مت بن جانا۔ کفار کیا کرتے ہیں؟ یضرب بعضکم رقاب بعض، کہ تم میں سے ایک دوسرے کی گردن مارنے لگے، تم میں سے ایک دوسرے کی گردن تلوار سے کاٹنے لگے، اڑانے لگے، مارنے لگے، اس کو گردن اس کی اڑا دینے لگے۔ یضرب بعضکم رقاب بعض، تم میں سے ایک دوسرے کی گردنیں کاٹنے لگے، تو میرے بعد کفار مت بن جانا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے اس سے منع کیا، اور یہاں کیا کہا؟ یہ عمل آپس میں ایک دوسرے کو مسلمانوں کا قتل کرنا، یہ کفر ہے، یہ کفر عملی، کفر اعتقادی نہیں، اس کو ہم تفصیل اس کی آگے دیکھیں گے۔ تو یہ اتنا سخت عمل ہے مسلمان کا قتل کرنا۔ ابو بکرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، یہ ابو بکرہ ہے، بکرہ تھا، ابو بکر نہیں۔ ابو بکرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا، اذا التقى المسلمان بسيفيهما، جب دو مسلمان آپس میں تلوار لے کر کھڑے ہو جائیں، ایک دوسرے کے آمنے سامنے مٹھ بھیڑ کے لیے کھڑے ہو جائیں، فالقاتل والمقتول في النار، تو قاتل اور مقتول، مارنے والا اور مرنے والا، دونوں جہنم میں، مارنے والا بھی جہنم میں، قاتل بھی جہنم میں، اور مقتول بھی جہنم میں۔ فقلت یا رسول اللہ هذا القاتل فما بال المقتول، میں نے عرض کیا اللہ کے رسول، قاتل کا تو سمجھ میں آتا ہے جہنم میں جانا، لیکن مقتول کیسے، مقتول جہنم میں کیسے گیا؟ اس کو تو قتل کیا تو وہ تو مظلوم دکھائی دے رہا ہے، وہ جہنم میں کیسے گیا؟ قال انه كان حريصا على قتل صاحبه، وہ بھی تو اپنے سامنے والے کو، اپنے ساتھی کو، اپنے بھائی کو قتل کرنا چاہتا تھا، اس کو موقع نہیں ملا، اس سے پہلے دوسرے نے اس کو قتل کر دیا، اگر اس کو موقع ملتا تو یہ بھی تو قتل کرتا، تو اس کی بھی تو حرص تھی کہ اپنے بھائی کو قتل کرے، مسلمان کو قتل کرے۔ تو اس نیت کی وجہ سے جس پر اس کا خاتمہ ہوا وہ جہنم میں گیا۔ معلوم یہ ہوا کہ گناہ کی نیت پر خاتمہ اگر ہوتا ہے تو وہ بھی گناہ شمار ہوتا ہے، ہاں اگر گناہ کی نیت آدمی اللہ کی خاطر چھوڑ دے، توبہ کر لیں اور نیت ترک کر دیں تو اس پر ایک نیکی ملتی ہے، لیکن یہ کیا ہے؟ قتل کی نیت کے ساتھ دنیا سے چلا گیا، رجوع نہیں کیا، توبہ نہیں کی، لہذا اس پر بھی مؤاخذہ ہوگا، اس پر بھی پکڑ ہوگی۔ تو اس سے بات معلوم ہوئی کہ مسلمانوں کا آپس میں قتال کرنا یہ بہت سخت بات ہے، اور مسلمان قتل کرنے والا اور مقتول، اس کی وجہ سے دونوں جہنم میں چلے جاتے ہیں، جہنم کے حقدار ہو جاتے ہیں۔ لیکن کیا اس سے آدمی کافر ہو جاتا ہے؟ نہیں، آئیے دیکھتے ہیں کیسے۔ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ آیت ذکر کرتے ہیں، کہتے ہیں وَكَذَلِكَ قَوْلُهُ تَعَالَى وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اِقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، جب دو مسلمانوں کے طائفہ، طائفہ کی تعریف آگے آئے گی، گروہ، مسلمانوں کے دو گروہ آپس میں لڑ پڑے، اقتتلوا قتال کریں، فاصلحوا بینہما، دونوں کے درمیان اصلاح کرو، صلح کراؤ، یدل علی وجود الایمان والاخوت مع الاقتتال والبغی، کہتے ہیں آپس میں قتال اور بغاوت کے باوجود ان کا ایمان اور بھائی چارگی باقی رہنا اس آیت سے معلوم ہوتا ہے۔ اس آیت میں اللہ نے کیا فرمایا، مومنین میں سے دو گروہ آپس میں لڑیں، یعنی ان کے لڑنے کے باوجود
ان کے آپس میں قتال کے باوجود اللہ نے ان کے بارے میں کیا کہا؟ المؤمنین. اللہ نے نہیں کہا کہ قتال سے وہ کافر ہو گئے، کیونکہ آگے پھر آیت آئے گی انما المؤمنون اخوہ. تو قتال کے بعد بھی اللہ نے صلح کے لیے کہا کہ مسلمانوں میں صلح کراؤ. اگر قتال سے وہ کافر ہو گئے تو پھر مسلمانوں میں صلح کا کیا مطلب ہے؟ مسلمان تو باقی نہیں رہے. لیکن یہ آیت بتلاتی ہے کہ اگرچہ مسلمان آپس میں قتال کریں اور یہ قتال کفر والا عمل ہے، لیکن کفر والے عمل سے آدمی کافر نہیں ہوتا ہے. یہ ایسا کفر نہیں ہے جس سے آدمی اسلام سے خارج ہو. اس کو یاد رکھیں، کفر، شرک، نفاق، ان میں بڑا بھی ہے چھوٹا بھی. کفر، بڑا کفر، کفر اعتقادی یا عملی، اسلام سے خارج کرنے والا بھی ہو سکتا ہے، لیکن ایسا بھی کفر ہو سکتا ہے جو اسلام سے خارج نہیں کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت میں دو چیزیں ہیں جو کفر کی ہیں، اثنان فی امتی ہما بہم کفر. دو چیزیں میری امت میں جو کفر والی ہیں، اور وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ نمبر ایک، میت پر ماتم کرنا، اور دوسری کیا ہے؟ ایک دوسرے کے نسب پر تان کرنا، الطعن فی الانساب والنیاح. ایک دوسرے کے نسب پر تان کرنا، تانا دینا، تو فلا خاندان کا ہے، گھٹیا خاندان ہے تیرا. تو خاندان پر تان، نسب پر تان کرنا کسی کے، یہ کیا ہے؟ کفر ہے، لیکن اس سے اسلام سے آدمی خارج نہیں ہوتا ہے. ماتم کرنا اگرچہ گناہ ہے، لیکن ماتم کرنے سے آدمی اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے، لیکن یہ کفر ہے. تو علماء نے کہا کہ کفر میں ایک کفر وہ ہے جو اسلام سے خارج کرتا ہے، اور دوسرا کفر وہ ہے جو اسلام سے خارج نہیں کرتا ہے. اسی طرح سے شرک بھی ہے، بتوں کی عبادت کرنا اسلام سے خارج کرتا ہے، یہ بڑا شرک ہے. لیکن ریاکاری، دکھاوے کے لیے نیکی کرنا، یہ شرک اصغر ہے، اسلام سے خارج کرتا ہے نہیں. دکھاوے کے لیے نماز پڑھنا، دکھاوے کے لیے حج کرنا، دکھاوے کے لیے تلاوت کرنا، یہ اسلام سے خارج نہیں کرتا ہے، لیکن یہ شرک ہے. کیسا شرک ہے؟ چھوٹا. لیکن غیر اللہ کی عبادت کرنا، یہ بڑا شرک ہے. اسی طرح سے نفاق ہے، ظاہر میں اسلام کو پسند کرنا، ظاہر میں اسلام قبول کرنا، لیکن دل میں اسلام سے نفرت رکھنا، جیسا کہ اس آیت میں اشارہ ہے اس واقعے کی طرف، اور عبداللہ بن ابی کا تذکرہ اس حدیث میں ہے. یہ منافق تھا. منافق کون ہے؟ نفاق کہتے ہیں ظاہر و باطن کے اختلاف. دکھنے میں اچھا، دکھنے میں ایمان، اور اندر کفر. زبان سے کہے میں ایمان لایا، مسلمانوں کے ساتھ نماز میں بھی شریک، لیکن دل میں کیا ہے؟ کفر، اسلام کو نہیں مانتا ہے. تو یہ ظاہر میں ایمان اور باطن میں کفر، یہ نفاق، یہ نفاق اکبر ہے، بڑا نفاق. اس سے آدمی اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، کیونکہ دل میں کفر کرنا بھی کفر ہے. لیکن ایک نفاق چھوٹا نفاق ہے، کہ ایک انسان میں وہ صفات پائی جائیں جو منافقین کی صفات ہیں. منافقین کی صفات میں سے کوئی صفت اس میں پائی جائیں تو یہ بھی نفاق ہے، لیکن اس سے آدمی اسلام سے خارج ہوگا نہیں. یہ نفاق عملی ہے، یہ نفاق عملی ہے، عمل والا نفاق، کہ ایک انسان ظاہر میں متقی ہو لیکن باطن میں فاسق ہو، لوگوں کے سامنے دیندار ہو لیکن تنہائی میں، اپنی زندگی میں وہ دیندار نہ ہو.
لوگوں کے سامنے تقوی کی بات کرے لیکن اپنی زندگی میں فسق و فجور میں مبتلا ہو، یہ کیا ہے؟ یہ بھی نفاق ہے. کیونکہ نفاق کی اصل کیا ہے؟ ظاہر اور باطن میں فرق. اس لیے آپ دیکھیں گے صحابی ہیں حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حنظلہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں تھے، واعظ و نصیحت سنی، رونے لگے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا واعظ دل پر اثر کرتا تھا، رونے لگے. اس مجلس سے اٹھ کے گھر میں آئے، بیوی بچوں میں مشغول ہو گئے اور ہنسی مذاق میں لگ گئے. آدمی بیوی بچوں میں ہوتا ہے تو ظاہر بات ہے ہنسی کی بات آتی ہے، ہنستا ہے اور خوش ہوتا ہے اور مشغول ہو جاتا ہے. لیکن ان کے دل میں کھٹک پیدا ہو گئی، کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں تیرا حال کیا تھا؟ دل نرم، رو رہا ہے، آخرت کی یاد ہے، دنیا سے بیزاری ہے، وہاں تو دل کا حال یہ تھا، اب یہاں آ گیا گھر پہ ہنسی مذاق میں لگ گیا، وہاں ایک رنگ یہاں ایک رنگ، وہاں کچھ حال یہاں کچھ حال، لوگوں کے سامنے مجلس میں کچھ اور گھر میں کچھ اور. انہوں نے سمجھا یہ نفاق ہے، فوراً زبان سے الفاظ بے اختیار نکل گئے، بے ساختہ نکل گئے، کیا؟ نافق، حنظلہ، حنظلہ منافق ہو گیا، حنظلہ منافق ہو گیا. گھر سے باہر یہی کہتے ہوئے نکلے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف چل دی ہے. راستے میں ایک صحابی ملے، ان کے سامنے کہا نافق حنظلہ، حنظلہ منافق ہو گیا، حنظلہ منافق ہو گیا. ان کا سبحان اللہ، کیا بات کرتے ہو؟ کیوں؟ کہا دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مجلس میں ہم ہوتے ہیں کچھ اور حال ہوتا ہے، گھر پہ جاتے ہیں کچھ اور حال ہو جاتا ہے، وہاں ہنسی مذاق میں لگ جاتے ہیں، یہاں روتے ہیں. کہ یہ حال تو میرا بھی ہوتا ہے. صحابی نے کیا کہا؟ ایسا تو میرے ساتھ بھی ہوتا ہے. دونوں کو فکر ہو گئی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ کی مجلس میں گئے، کہا اللہ کے رسول نافق حنظلہ، حنظلہ تو منافق ہو گیا. کہا کیوں؟ کہا ایسا ایسا ہوتا ہے. کہا سبحان اللہ، اگر تمہارا وہی حال جو میری مجلس میں ہوتا ہے اگر تمہارا تنہائی میں بھی ہونے لگے تو فرشتے تم سے مصافحہ کرنے لگیں گے، لیکن اے حنظلہ ساعتن وساعہ ساعتن وساعہ، اے حنظلہ کبھی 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 کبھی. یعنی دو معنی علماء نے ذکر کیے، ایک تو یہ اتنا ہائی لیول کا ایمان ہر وقت نصیب نہیں ہوگا، یہ مرتبہ جو میری مجلس میں ہوتا ہے ہر وقت ایسا مرتبہ نہیں ملے گا، ہر وقت وہ کیفیت جو میری مجلس میں ہوتی ہے نہیں رہے گی، کبھی کبھی ایسا دل میں ایک دم ہائی لیول کا ایمان ہوگا، اور عام حالات میں ایک دم معمولی درجے کا ایک آدمی ریگولر اعتبار سے رہے گا، لیکن وہ کیفیت کبھی کبھی ملے گی. دوسرے معنی علماء نے ذکر کیے، کبھی ایسا اور کبھی ویسا. آدمی یہاں جو رہتا ہے ایک دم آدمی کا دل نرم، رو رہا ہے، اللہ کی طرف دل راغب ہے، کبھی ایسا ہو، بیوی بچوں میں جائے گا تو وہاں ویسا ہوگا، یہ بھی ہے اور وہ بھی ہے، دونوں حالتیں ہیں، ایک ساتھ یہ ہے ایک ساتھ وہ ہے، ایک گھڑی ایسی ایک گھڑی ویسی. تو آپ دیکھیں صحابی نے اس کو نفاق سمجھا. نفاق کے معنی کیا ہے؟ ظاہر میں کچھ، چھپے میں کچھ، کھلے میں کچھ، چھپے میں کچھ. تو یہ نفاق کی اصل ہے. ہاں کیفیات کا تغیر نفاق نہیں ہے، اعلی کیفیات سے ادنا کی طرف تنزل نفاق نہیں ہے. نفاق کیا ہے؟ اقرار ظاہر میں اور انکار باطن میں، یہ نفاق اکبر ہے. اسے اسلام سے نکل جاتا ہے آدمی، ایسا آدمی کافر. اور چھوٹا نفاق کیا ہے؟ ظاہر میں دیندار لیکن باطن میں گناہگار. تو یہ کیا ہے؟ چھوٹا نفاق ہے. اور وہ صفات جو منافقین کی ہیں اگر آدمی میں پائی جاتی ہیں تو یہ کیا ہے؟ چھوٹا نفاق ہے. لیکن اس کا ڈر یہ ہے کہ اگر چھوٹے نفاق میں آدمی پڑا رہے پڑا رہے پڑا رہے تو ہو سکتا ہے کہ اس کے دل پر گناہوں کی پرت ایسے چڑھ جائے کہ پھر دل میں ایمان کا نور ختم ہو جائے اور دیا بجھ جائے. دیا جل رہا ہے
تیل کم ہونے لگے تو کیا ہوتا ہے؟ ہاں پھڑپھڑانے لگتا ہے، لیکن اگر اس کو پھر بھی اس کی اصلاح نہ کی جائے تو دیا کیا ہوتا ہے؟ بجھ جاتا ہے۔ تو اسی طرح سے ایمان میں جب کمزوری ہوتی ہے تو اس طرح کی چیزیں زندگی میں آتی ہیں جو منافقین کی صفات ہیں، بات کریں تو جھوٹ بولیں، وعدہ کریں وعدہ خلافی کریں، امانت سونپی جائے خیانت کریں، جھگڑا ہو جائے تو میں گالی تک پہنچ جائے، یہ نفاق کی علامت ہے۔ اور زندگی میں اس طرح کی چیزیں بالکل چھا جائیں، اس کا معمول بن جائے، یہ کبھی کبھی کی بجائے ہمیشہ کا معاملہ ہو جائے تو دل پر نفاق کی پرت چڑھ گئی ہے، بہت ممکن ہے کہ ایمان کا چراغ بجھ جائے اور اس کا خاتمہ نفاق اکبر پر ہو۔ یہ ڈر ہے اس بات کا، کیونکہ بیمار کا علاج نہ کیا تو مر بھی جاتا ہو۔ لہذا یہ چیز یہاں پر سمجھنے کی ہے کہ آپسی قتال سے اگرچہ مسلمان کافر نہیں ہوتے ہیں لیکن یہ عمل کون سا ہے؟ کفر والا ہے، یہ عمل کفر والا ہے، اس سے آدمی کافر نہیں ہوتا ہے۔ مزید باتیں انشاءاللہ ہم اگلے درس میں دیکھیں گے۔ تو یہ کچھ باتیں تھیں جو اس تعلق سے تھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو مزید دین کا علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول ھذا استغفر اللہ لی ولکم۔